मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। अभी मौलाना तारिक साहब ने सर के बाल लगवाए ना, मुझसे कितने लोगों ने कहा आप भी क्लिप रिकॉर्ड करवा दें। कुछ लोगों ने रिकॉर्ड भी करवाए, और रिकॉर्ड भी कैसे करवाए कि मौलाना को क्या जरूरत थी इस उम्र में बाल लगवाने की। तो किसी ने नीचे कमेंट्स किए हुए थे, आपको क्या जरूरत थी अगर लगवा लिया तो इस पे एक तबसरा करने की। मैंने कहा बड़ा टाइट तबसरा किया किसी ने। उनका बाल लगवाना ठीक था या नहीं था, तो आपका तबसरा करने की भी आपको जरूरत क्या थी भाई? उनका पर्सनल मामला है। मुझे बहुत लोगों ने कहा आपका, मैंने कहा मैं पागल हूं क्या? मैं फालतू बैठा हुआ हूं? मैं कोई सर पे बाल लगवाए, उसकी मर्जी बाल उतरवाए। हां, मैं टिंड के फजाइल और बालों के फजाइल बयान कर सकता हूं जनरली, कि ये जो खानकाहों में टिंड का रिवाज है कि दहशतगर्दी का जड़ से खात्मा कर दिया जाता है, मुझे कम से कम पर्सनली ये पसंद नहीं है। लोग समझते हैं कि ये सुन्नत है, सुन्नत बाल रखना है, टिंड कराना सुन्नत नहीं है। करा लो, किसी को अच्छा लगता है, या कोई तरबियत के लिए किसी की टिंड करा दे। किसी बच्चे में ज्यादा शोबाजियां आ रही हैं, पफें बना रहे हैं, तो अब्बा कहते हैं दहशतगर्दी को जड़ से उड़ा अड्डा ही खा, ताकि उसकी तरबियत हो, वो ठीक है। तो खानकाह में अगर कोई पीर व मुर्शिद अपने किसी मुरीद को देखें इसमें शोबाजी का अंसर बहुत है, तो दहशतगर्दी के जड़ से खात्मे के लिए वो टिंड करा दें, ताकि तेरे अंदर जो शो मारने की आदत है वो खत्म हो। तो वक्ती तौर पर ये तरबियत के लिए ठीक है, लेकिन इसको लाजमी हिस्सा बना लेना, जैसे बाज लोग इसको दीनदारी समझते हैं। पूरा ग्रुप जा रहे होते हैं, सबकी टिंडे होती हैं, मखसूस टोपियां, मखसूस कपड़े, तो ये तो धड़ेबंदी है भाई। इस्लाम में धड़ेबंदी नहीं है। सब जैसे सारे मुसलमान रहते हैं आप भी वैसे ही रहो। कुछ दिन पहले एक साहब आए, इतने गहरे घने बाल उनके, और पूरे यहां तक ऐसा लग रहा था, दाढ़ी भी बड़ी, तो मुझे लगा कि कुछ झाड़ियों से कोई बंदा झांक रहा है। मूछें भी बड़ी बड़ी, दाढ़ी भी बड़ी, बाल भी इतने बड़े। मैंने कहा यार कोई डर जाएगा रात को कोई देख के, तो थोड़ा छोटे करो इनको। कह रहे आपने भी तो रखे। मैंने कहा मेरे सिल्की बाल हैं और हल्के बाल हैं, इतने जंगल नहीं नजर आता। आपके तो बाल ऐसे हैं कि वो कबूतर अंडे देगा इसमें आके भाई। तो बहुत से लोगों की मैंने खुद टिंड करवाई है कि आप मत रखो, शरीफ आदमी लगोगे, छोटे बाल रखो आप, और जिससे पता नहीं क्या लग रहे हो आप। सिल्की बाल होते हैं ना, या थोड़े से हल्के फुल्के घुंघरियाले हो तो ठीक है। बाज लोगों के बाल बहुत ज्यादा घने होते हैं, वो फिर बहुत बड़े रखते हैं, तो अजीब से लग रहे होते हैं। वो फिर मेरा हवाला दे रहे होते हैं, जी मुफ्ती साहब ने रखे हैं। भाई शरीयत को फोकस करो। हम अगर एक खास लिबास पहनते हैं तो वो सुन्नत नहीं बन जाता। हमारी एक पगड़ी का स्टाइल है तो वो सुन्नत नहीं बन जाता। तो हर आदमी को जो लिबास सूट कर रहा है, जैसे वो अच्छा लग रहा है, वो वैसा लिबास पहने। इसमें सबसे पहले अपने माँ बाप की मर्जी को देखे, फिर बीवी की मर्जी को देखे। शरीयत में बीवी को खुश करने का हुक्म है। अगर वो चाह रही है कि ये वाली ड्रेसिंग आप पे अच्छी है तो आप वो वाली पहन लो। आप भी तो चाहते हो ना बेगम हमारी मर्जी की ड्रेसिंग पहने, तो औरत भी चाहती है कि शौहर वो वाली पहने जो जिसमें मुझे अच्छा लगे। वो आपने पूरा शामियाना पहन लिया, फिर टिंड करा ली, तो बीवी को कहाँ अच्छा लगेगा भाई? वो लगेगा टिंडे से शादी थोड़ी हुई थी मेरी, तो पूरे प्रॉपर आदमी से शादी हुई थी। तो खैर, तो अगर आप चाहते हो कि आपकी उम्र लंबी हो, 100 साल उम्र हो, तो दूसरे के काम में टांग बोलो नाड़ा। तो वो शाम घरों में हम देख रहे हैं, बेटा बाप को समझा रहा है, अब्बा आप यूं किया करो, अब्बा आप यूं किया करो, अब्बा आप यूं किया करो। अब्बा ने रख के चपेट लगा दी एक दिन, तू मेरा बाप है। अब फिर आते हैं लड़के, हमने अब्बा को यूं बोला, अब्बा ने चपेट लगा दिया, फिर यूं, फिर और लड़ाई। अबे भाई तू उसका बाप है या वो तेरा बाप है? आपने एक दफा अब्बा को बता दिया, अब्बा ये चर्स छुट्टे मुट्टे आप पे सूट इतना बुरा नहीं होते। एक मिसाल दे रहा हूं मैं। तो अब्बा ये आप पे सूट नहीं करता, बस एक दफा, 2 दफा, 3 दफा, उसके बाद चुप। अब आपसे सवाल नहीं होगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अब्बा के पीछे पड़ गए थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अब्बा को समझाया कि आप बुतों को मत बनाया करें, मुझे डर है अल्लाह का अजाब ना आ जाए। पूरा रुकू है सूरह मरियम का। लेकिन अब्बा ने कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दिया। अब्बा ने कहा लअरजुमन्नका, मैं तुझे पत्थरों से मार के हलाक कर दूंगा, वहजुरनी मलिया, मुझे मेरे हाल पे छोड़ दे। जब देखा ना भाई यहां तो कोई उम्मीद नहीं है, तो अब ये नहीं कि फिर अब्बा नहीं, अब्बा बुतों को छोड़ दो, अब्बा जहन्नम में जाओगे, मैं नहीं चाहता आप जहन्नम में जाओ। भाई उससे वो जहन्नम से तो नहीं बचेंगे। आपकी जो मिशन है, आपकी जो दावत है, वो एक अब्बा पे रह के बंद हो जाएगी। इसके अलावा आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा कि जब जब यहां दावत का फायदा नहीं है तो छोड़ो, कहीं और जाके मेहनत करो। हिजरत की वहां से। तो हमें पैगंबरों की सीरत से भी ये मिलता है
समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? तो कहीं भी आप हैं, आपने अपनी लिमिट को क्रॉस नहीं करना. तो वो जो मोहतमिम थे ना, जो मुफ्ती निजामुद्दीन साहब ने जिसको रखा, वो सॉरी जो टीचर को, तो वो कभी वहां घुस रहा है, कभी वहां घुस रहा है. बिल आखिर लिखने वाले ने लिखा कि 1 साल के बाद हजरत मुफ्ती साहब ने ऑर्डर दिया, इसको निकाल दो यहां से, ये फसाद है, ये जहां भी जाएगा यही करेगा. जाके कभी उसको देखेगा. कुछ महल्ले में ऐसे लोग होते हैं, हर महल्ले के हर घर में घुसे हुए होते हैं. वो किसके यहां तलाक हो रही है, किसके यहां निकाह हो रहा है, किसकी बच्ची घर से भाग रही है, किसकी बहन से किससे ताल्लुकात चल रहे हैं. सारी नॉलेज होती है उनको, क्योंकि अच्छी बात नहीं है ये. हाँ, तो मैं बता रहा था कि वो जो नौजवान का वाकया ना, अब उसको मैंने समझाया. मैंने कहा भाई तू गलत हो रहा है, सही हो रहा है, छोड़, तू अपनी जॉब को फोकस कर, अपने अफसरों को मत देख. नहीं जनाब, छोड़ दी जॉब. जॉब छोड़ने के बाद बेरोजगार हो गए, बेरोजगार होने के बाद टेंशन में गए, टेंशन में जाने के बाद बस क्या हुआ आगे छोड़ो, मैं हज़फ कर रहा हूं. तो कभी भी फसादी बन के जिंदगी मत गुजारो, हमेशा मुसलह बन के जिंदगी गुजारो. मेरा मामला देख लो यहां अल-फलाहिया मस्जिद में. 20 साल से मैं एम्प्लॉय हूं यहां पे. इनको मैंने बोला हुआ मैं आपका मुलाजिम ही हूं, मैं आपका बाप नहीं हूं. एक दफा मुझे कोई बात कहते हैं, मुझे कहा ना पिंजरा हटा लो. एक दफा कहा मैंने, पूरा यहां से सेटअप क्या कर दिया. आपने देखा होगा यहाँ मुर्गियां बतखें ये सब घूम रही होती थी ना पीछे, पूरी वो बकरियां का पूरा. सदर ने एक दफा कहा यहां से मुफ्ती साहब ये सब हटा लो, तो पूछो 1 सेकंड भी नहीं लगा हटाने में. समझते हो? ये मैं इसलिए भी वजाहत कर रहा हूं कि कुछ लोगों में ना बहुत चक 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 पक पक चल रही है. ये क्या मुफ्ती साहब यहां से जा रहे हैं, मुफ्ती साहब यहां से क्या हो रहा है, क्या हो रहा है. भाई कुछ भी नहीं हुआ. सदर साहब ने बोला ये लोगों को इतराज है. मैंने कहा लोगों को नहीं, आप बताओ आपको है कि नहीं. लोगों को इतराज हो तो मुझे आगे बताएं ना. अच्छा, ये भी सदर का अक्सर कमेटियों में होता है, जो करना खुद होता है बल्ली किस पे डाली जाती है, पब्लिक कह रही है. मैंने कहा पब्लिक कह रही है नहीं कह रही, मुझे इससे गरज नहीं है, आप बताओ. उन्होंने कहा आप हटा दें. मैंने कहा ठीक है हटा दें. लोगों ने मुझे कहा भाई क्यों हटा रहे हो. मैंने कहा हमारे बाप की जगह ना, हमारी खरीदी हुई जगह है भाई, इंतजामिया की इजाजत से लगाया था. उन्होंने कहा हटा लो, तो हमने हटा लिया. इससे इंसान खुश रहता है, टेंशन में नहीं जाता. हमेशा मेहनत अपनी जगह जब हो भाई, आपकी अपनी जाती प्रॉपर्टी हो, फिर कोई हटा के दिखाए, फिर आप लड़ो भी. होता ये है कि हमेशा अच्छा इंसान को अफसोस उस वक्त होता है जब आप बिल्कुल फेयर चल रहे हो और फिर कोई आपके बारे में खबरें उड़ा दे कि मुफ्ती साहब कब्जा करना चाहते हैं. तो ये भी होता है. तो इससे भी टेंशन में नहीं आओ कि भाई हम नहीं चाहते. सही है ना, हमने कब्जा करना होता कर लेते. तो आप बोलते रहो कब्जा करना चाहते हैं. तो घर में देख लो, दफ्तरों में देख लो, मस्जिदों में देख लो, जो आपके पास राइट्स हैं कभी भी उनसे तजावुज करने की कोशिश बोलो मत करो. मस्जिद में किसी को इमाम लाके रख लो ना, सारे इमाम एक जैसे नहीं होते. थोड़े दिनों में वही इमाम क्या बना हुआ होता है, बाप बना हुआ होता है. कमेटी को ठुड्डे लाइन लगा के उसने साइड पे किया हुआ होता है. फिर वो चंदे भी ले रहा होता है इधर से उधर से, कोई पूछने वाला नहीं है. तो हैसियत को तो पहचाने भाई, तुम्हारी क्या हैसियत है. घरों में फसादात, दफ्तरों में फसादात. मैं मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह को वो मलफूज पहले मुकम्मल करूं. उन्होंने फरमाया कि जब भी किसी इदारे में, किसी निज़ाम में कोई खराबी हो, मदरसे में या कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, दफ्तर में, एक दफा बताओ कि ये गलत हो रहा है. बहुत ज्यादा कितनी दफा? 2 दफा. बहुत ज्यादा हुआ तो 3 दफा का. तीसरी दफा के बाद मत बताओ. फिर फरमाया अब आपके पास ऑप्शन है, अगर आपको लग रहा है बहुत ज्यादा गलत हो रहा है तो छोड़ दो, ठीक करने की कोशिश मत करो. वो ठीक नहीं होगा, उससे क्या होगा, गीबतें, फसादात, वो उसकी गीबत, वो उसकी गीबत, वो ऐसा है, वो वैसा है. आपकी सारी सलाहियतें जो अल्लाह ने किसी मुस्बत काम के लिए रखी थी, वो सारी सलाहियतें बर्बाद किस में हो जाएंगी, गीबतों में बर्बाद हो जाएंगी आपकी वो सारी की सारी सलाहियतें. तो इसमें एक बात इंतहाई अहम है, जो बयान जो मैं लेके चलना चाह रहा था, ये तो सारी तमहीद है, उस बयान की तमहीद है. आगे
بیان ابھی شروع ہوا نہیں ہے, لیکن میرے بیانات میں اکثر ایسا ہی ہوتا ہے, سارا ٹائم کس میں نکل جاتا ہے, تمہید میں. یہ جو صلاحیت پیدا ہوتی ہے نا انسان میں, اپنے کام کو فوکس کرے, دوسرے کے, وہ لطیفہ سن لیں دوبارہ, آپ سن کے بور ہو گئے ہوں گے لیکن وہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ لطیفہ یہ ہے, ایک بوڑھے میاں انہوں نے دیکھا کسی بچے کو سگریٹ پی رہا ہے, تو بچے کو جا کے بولا, بیٹا سگریٹ پینے سے انسان کی عمر کم ہو جاتی ہے. بچے نے کہا کہ میرے دادا کی عمر تو 100 سال تھی. تو اس بوڑھے نے کہا کیا وہ سگریٹ پیتے تھے؟ اس نے کہا نہیں, وہ دوسروں کے کام میں ٹانگ نہیں اڑاتے تھے. جو سگریٹ پی رہا ہوتا تھا نا اس کو پینے دیتے. بچے کا غلط تھا الزام, کیونکہ بڑوں کی ذمہ داری ہے چھوٹوں کو سمجھائیں. میں اس سے یہ لیسن نہیں دے رہا کہ آپ بچوں کو روکیں نہیں سگریٹ سے, یہ بات غلط ہے. لیکن اس سے اتنی بات صحیح ہے کہ جو بھی دوسروں کے کاموں میں انٹرفیئر کرتا ہے نا, گھستا ہے, یہ غلط ہو رہا ہے, یہ صحیح, جائے تمہارا لینا دینا نہیں ہے یار. ہاں نہیں عن المنکر ضرور کرو, کوئی غلط ہو رہا ہے آپ سے پوچھا جا رہا ہے, آپ بتا دو غلط ہے. میں ایک مثال دے کے بیان کو ختم کرتا ہوں, جس سے آپ کو پتا چلے گا کہ مثالوں سے نا بات اچھی طرح کلیئر ہو جاتی ہے. ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی ایک مدرسے میں ٹیچر تھے. سندھ کا کوئی مدرسہ تھا, تو اجلاس تھا بقرعید سے پہلے, سارے علماء جمع ہوئے ہوئے تھے. اجلاس میں یہ طے پایا کہ بقرعید میں جانوروں کی کھالیں جمع کرنے کا کام ہم نے طلبہ کے ذمے لگانا ہے. تو طلبہ کو ہم مختلف جگہوں پہ بھیجیں گے, وہاں سے کھال لے آؤ, وہاں سے کھال لے آؤ. تو اس کی تشکیلات ہو رہی تھی, مشورے چل رہے تھے. ہمارے جو شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب تھے, وہ اس مدرسے میں ایک سینئر ٹیچر تھے, وہ چپ بیٹھے ہوئے تھے, ایسے نا بالکل خاموشی سے بیٹھے. مشورے چل رہے ہیں, اس کو فلاں جگہ بھیجو, اس کو یہ بھیجو, اس کو یوں کرو, اس کو یوں کرو, پوری بحث ہو رہی ہے. حضرت چپ. کافی دیر بعد کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں, کس کی کہاں تشکیل ہونی چاہیے؟ حضرت نے فرمایا میں اس عمل کو جائز ہی نہیں سمجھتا. بس چپ. یعنی طلبہ کو اس طرح سے کھالیں لینے کے لیے بھیجنا, اس سے دین کے علم کی حضرت کے خیال میں توہین ہے, کہ چندہ مانگنے کا یہ طریقہ مناسب نہیں ہے. حضرت کی یہ رائے تھی کہ طلبہ جائیں, لوگوں کے گھروں سے کھالیں لے کے آئیں. ہمارے حضرت کا استغنا ایسے تھا کہ ایک آدمی نے فون کیا کہ حضرت میں نے جانور ذبح کیا ہے, تو اس کی کھال جو ہے نا, کھال کے لیے کوئی بندہ بھیج دیں آپ. حضرت نے فرمایا آپ خود ہی بندے بن جائیں تھوڑی دیر کے لیے. یعنی حضرت کو اس پہ غصہ آتا تھا کہ ہم یار, ہم کو اس کام کے لیے رہ گئے, تمہارے یہاں سے گھر سے جا کے کھالیں اٹھا کے لائیں. یہ علماء کے وقار کے خلاف ہے. تو حضرت کا خیال یہ تھا کہ یہ جو طالب علم ہے یہ بھی کب عالم بنیں گے تو یہ ان کے وقار کے خلاف ہے. ان کو ایسے ذلت والے کاموں میں لگایا تو ان کی مینٹلی گروتھ نہیں ہوگی. یہ چھوٹے کے چھوٹے, ہر وقت پھر یہی رہے گا, وہاں سے بکرے کی کھال مل جائے, وہاں سے دمبے کی کھال مل جائے, وہاں سے جو ہے نا 5 روپے مل جائے, وہاں سے 10 روپے مل جائے. حضرت کی رائے تھی, وہ غلط بھی ہو سکتی ہے. تو حضرت کا استغنا یہ تھا کہ یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. بھائی چندہ مانگنا ہے تو آپ ایک پروگرام کریں, اس میں چلائیں کہ بھئی ہمارے یہ مصارف ہیں, جو حضرات دینا چاہتے ہیں دیں, نہیں دینا چاہتے تو دفعو. کیا خیال ہے؟ یہ نہ کہیں دفعو, لیکن مطلب یہی ہے دینا دو ورنہ پتلی گلی سے نکلو. جتنے ہمارے پاس وسائل ہوں گے ہم کام کریں گے, جو وسائل نہیں ہوں گے تو نہیں کریں گے کام. لیکن عزت کو داؤ پہ نہ لگایا جائے. تو حضرت چپ بیٹھے ہوئے تھے. حضرت فرماتے ہیں جب مجھ سے پوچھا آپ کوئی مشورہ دیں, تو میں نے کہا کہ میں تو اس کو جائز ہی نہیں سمجھتا. تو جس نے پوچھا اس نے کہا میرا بھی یہی خیال تھا, آپ اس لیے چپ ہیں. بس اس کے بعد سب نے مشورے شروع کر دی. حضرت فرماتے ہیں دیکھو میرا فرض ادا ہو گیا, میں نے صرف ایک دفعہ کہہ دیا کہ میں اس کو جائز نہیں سمجھتا. یہ نہیں کہ میں اس مجلس سے اٹھ کے بائیکاٹ کیا, جا رہا ہوں میں, تم لوگ طلبہ کو ذلیل کر رہے ہو, بند کرو یہ مدرسہ, اور پھر پورے سال محتمم اور طلبہ کے خلاف مہم چلانا شروع کر دیو. بھائی ایسا نہیں ہوتا. آپ وہ مدرسہ چھوڑ کے کہیں اور جاؤ گے, ہو سکتا ہے وہاں یہ والی خرابی نہ ہو, کوئی دوسری گڑبڑ ہو, کسی اور ادارے میں جاؤ گے. حضرت فرماتے تھے اس طرح لوگ مدرسے تبدیل کرتے ہیں, آخر میں کہتے ہیں سارے ادارے ایسے ہی ہیں, میں اپنا ادارہ بناؤں گا. پھر حضرت نے نام لے کے بتائے تھے ان اداروں کے, میں تو نہیں بتا سکتا. کہا پھر انہوں نے ادارے بنائے کہ ہم سب سے اچھا بنائیں گے. بنایا ایسا جو سب سے بدتر تھا. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ یہ والے ٹھیک نہیں ہے, میں ٹھیک بناؤں گا. تو جو بنایا نا وہ ایسا تھا کہ وہ بالکل ہی کسی کام کا نہیں تھا وہ. تو اس لیے اجتماعی نظم میں کچھ نہ کچھ آڑا ترچھا ہوتا ہے. آپ کا کام ہے
مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی طرح ایک دفعہ بتا دیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, بس آپ کا فرض کیا ہو گیا, آدھا پتلی گلی سے نکلنے آپ. لیکن کہاں بھائی ایسا تحمل مارکیٹ میں نہیں ہے. ہر آدمی فنٹر بنا ہوا ہے اور ہر آدمی بس, ہاں کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کے لیے قابل برداشت نہیں ہوتی, اس کا پھر طریقہ یہ ہے کہ 2-3 دفعہ بتا دو, مان جائیں ٹھیک ہے, نہیں تو پھر جگہ چھوڑ دو. آپ بولے بھائی پھر اب یہ میرے لیے برداشت سے کیا ہو گیا ہے, باہر ہو گیا. مثال کے طور پر اس کی بھی ایک مثال دوں. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب کو ایک کتاب دی گئی پڑھانے کے لیے مدرسے میں. حضرت کا خیال یہ تھا کہ یہ کتاب جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ نہیں ہونی چاہیے مدرسے میں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, ٹائم ویسٹنگ ہے. اب بار بار جب اصرار کیا گیا تو حضرت نے فرمایا میں نہیں پڑھا سکتا, مجھے آپ نکال دیں یہاں سے, میں یہ نہیں پڑھا سکتا, یہ میرے میں استطاعت نہیں ہے اس کے پڑھانے کی. میں سمجھتا ہوں پورے سال میرا بھی ٹائم ضائع ہوگا اور طلبہ کا بھی ٹائم ضائع ہوگا. تو جب میں کتاب کو صحیح نہیں سمجھتا, مجھے کسی اور کو دے دے تو میں چپ بیٹھا رہوں گا. یہ نہیں ہوگا کہ کوئی اور پڑھائے تو میں طلبہ کا دماغ خراب کروں, یہ کتاب فضول ہے, پھر اس سے نظام خراب ہوتا ہے. اس کی مثال ہے, باس نے آپ کے ذمے کوئی ایسا کام لگا دیا, اب وہ کام آپ کی مزاج کے سے. ہمارے ایک دوست تھے, انہوں نے کیا کیا, ان کے ہاں ایک ڈرائیور تھا, اس ملازم کو انہوں نے ڈرائیونگ کے کام سے نکال کے کسی ایسے کام میں لگا دیا جو تھوڑا سا ذلت والا کام تھا. جو سمجھو گٹر صاف کرنے پر لگا دیا, فرض کرو کام کوئی اور تھا لیکن میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اس کا میٹر گھوم گیا, یار میں ڈرائیونگ کرتا تھا, مجھے بھنگی والا کام میرے ذمہ لگا دیا. تو وہ کیا ہوا ہے, ان کے یعنی یوں سمجھیں کہ قتل پہ جا کے معاملہ ختم ہوا ہے, اتنی دشمنیاں بڑی ہیں. اب بھائی تو باس کو تو نے قتل کر دیا, اس سے بہتر نہیں تھا تو ریزائن دے دیتا کہ سر میں یہ کام نہیں کر سکتا. بس وہ دل میں نا نفرت لے کے بیٹھ گیا کہ یار میری انسلٹ ہو رہی ہے, میں پہلے ڈرائیور تھا, پہلے بھی ملازم تھا, اب بھی ملازم ہے, مجھے گٹر صاف کرنے پہ لگا دیا. بھائی تم سیدھا اس کو لکھ کے دے دو کہ سر یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہے وہ آپ کی جاب چینج کر دے, اس کو کیا پتا, آپ گٹر صاف کرنے پر لگ گئے, وہ سمجھ رہے کہ یار خوشی خوشی کر رہا ہے. تو ایسے موقع پہ ایک دفعہ اپنی رائے کا بھرپور طریقے سے اظہار کر دیا جائے کہ اٹ ازنٹ پاسبل فار می ٹو ڈو دس. انگلش میں کہو گے, گوگل سے ٹرانسلیٹ کر کے دیکھے گا, وہ اثر زیادہ ہوگا اس کے اوپر. اردو میں بولو گے تو نہ ڈرے گا نہ کوئی زیادہ اثر لے گا, انگلش میں بولو گے تو سمجھے گا کہ یار یہ تو کوئی بہت ہی اوپر لیول کی چیز ہے. یہ بھی ایک سیاست ہے آج کل. کوئی بات کسی کو, میں نے ایک بیان کیا ڈاکٹر فرحت ہاشمی سے متعلق, وہ لوگوں نے مجھ سے پوچھا تھا, میں نے کہا بھائی وہ مفتی نہیں ہے, ویسے ان کی لیکچروں سے بہت فائدہ ہوا ہے, مسائل کا علم ان کے پاس نہیں ہے. اتنے لوگوں کے نیگیٹو کمنٹس, کسی نے لکھا بھائی تجھ سے زیادہ پڑھی لکھی ہیں وہ, یہ مفتی تجھ سے زیادہ پڑھی لکھی ہیں. ہمارے ہاں پڑھا لکھا پتہ ہے کسے کہتے ہیں, جس کو انگلش آتی ہو. میں نہیں کہہ رہا کہ میں ان سے بڑا عالم ہوں, لیکن آپ کسی پہ الزام لگانے سے پہلے ڈاکٹر فرحت ہاشمی بولا آپ نے کون سی یونیورسٹی میں عربی پڑھی ہے, تفسیر پڑھی ہے, فقہ پڑھا ہے, پراپر وے میں کہاں سے پڑھا ہے فقہ. ٹھیک ہے آپ کو درس قرآن آتا ہے اور ہم ان کی خوبی کو مان رہے ہیں, اس کی وجہ سے بہت ساری لڑکیوں نے پردہ کیا ہے, لیکن کسی کو کل بنا دینا, ہمیں آپ جاہل کہو. ملک کے سارے علماء جاہل ہو گئے جو اتنے 20-30 سالوں سے مدرسوں میں بخاری پڑھا رہے ہیں, فقہ پڑھا رہے ہیں, قرآن پڑھا رہے ہیں, سب کے مقابلے میں ایک خاتون کے فتوے کو ترجیح دینا, یہ عقیدت میں غلو ہے. آپ ہمیں کہہ دو جاہل ہیں, لیکن ہمیں ہمارا لیبل لگا کے سب علماء کو کیا کہا جا رہا ہوتا ہے, اب ان مولویوں کو کیا پتا. تو وہ پڑھا لکھا ہونا ہماری نظر میں پتا ہے پاکستانی کس کو, جس کو انگلش کے کچھ الفاظ بیچ میں آ گئے ہیں آپ کی اسپیچ میں, لوگ کہتے ہیں یار ایجوکیٹڈ پڑھا لکھا آدمی ہے. بھائی پڑھا لکھا ہر فیلڈ کا الگ ہوتا ہے. ڈاکٹروں کا پڑھا لکھا وہ ہوتا ہے جو میڈیکل سائنس میں ماہر ہو, جتنی مرضی انگلش بولتا ہو. اگر وہ میڈیکل سائنس میں ماہر نہیں ہے تو ڈاکٹروں کا وہ پڑھا لکھا نہیں کہلائے گا. انگریزوں میں تو بچہ انگلش بولتا ہے. میں امریکہ کینیڈا میں ایک سے ایک جاہل سے ملا ہوں جو فرفر انگلش بول رہا ہے, کخ بھی نہیں آتا ان کو. اتنے بڑے بڑے فارغ لوگ ہیں نا ان ملکوں میں, انگلش آتی ہے ان کو, وہ یہاں آ جائے. ایک صاحب نے مجھے کہا مفتی صاحب اس کو یہاں لے جاؤ, پاکستان کی یونیورسٹیوں میں اس کے لیکچر لوگ سنیں گے, انگلش فرفر بولتا ہے. میں نے کہا تو آ جا ہمارے ساتھ, میں یونیورسٹی میں تیرے لیکچر کرواؤں گا, 2-4 مضمون میں تجھے لکھ کے دوں گا, وہ رٹا لگا کے یاد کرنا انگلش میں. لوگ کہیں گے آج نہ ڈاکٹر اسرار, نہ ڈاکٹر ذاکر نائک, نہ مفتی تقی عثمانی, اگر کوئی ہے تو یہ ہے, حالانکہ وہ بالکل کیا ہوگا, فارغ. تو یہ ہماری جہالت ہے کہ انگلش آنے کو ہمارے ہاں کیا سمجھا جاتا ہے,
علوم, علم نہیں علوم سمجھا جائے. تو انگلش تو ایک زبان ہے میرے بھائی, اچھی بات ہے انگلش آنا, لیکن اگر آپ نے جس فیلڈ میں مہارت آپ کو حاصل کرنی تھی وہ پراپر وے میں نہیں پڑھا ہے تو آپ کو فارسی آتی ہو انگلش آتی ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جی بڑا بہترین سوال کیا رفیع بھائی نے. کہتے ہیں بھائی حدیث میں تو آتا ہے جب ہاتھ سے روک سکتے ہو تو ہاتھ سے روکو, زبان سے روک سکتے ہو تو زبان سے روکو. حدیث کی پوری الفاظ کیا ہیں؟ جب ہاتھ سے روک سکتے ہو تو ہاتھ سے روکو اگر روکنے کی طاقت ہو, اگر طاقت نہیں ہے تو پھر زبان سے. تو آپ کو طاقت ہے اپنے باس کو تبدیل کرنے کی؟ نہیں ہے نا طاقت. نظام طاقت کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ یوں کر کے روکا, آگے جو اس کے نتائج نکلتے ہیں, آگے نتائج یہ نکل رہے ہیں کمپنی کا بیڑا غرق ہو گیا, مدرسے ٹوٹ گئے, سب ایک دوسرے کی غیبتوں میں لگے ہوئے ہیں, اس کا مطلب طاقت نہیں ہے. طاقت کا مطلب یہ روکنے کا فائدہ ہو, فائدہ زیادہ ہو نقصان کم ہو. اگر نقصان زیادہ ہو رہا ہے فائدہ کم ہو رہا ہے اس کا مطلب طاقت نہیں ہے. تو طاقت میں یہ چیز داخل ہے کہ آپ کے نہی عن المنکر کے نتائج کیا نکل رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو زبردستی روک سکتے تھے, ہاتھ پکڑ لیتے ان کا, لیکن رزلٹ کیا نکلتا؟ پورا خاندان ٹوٹ جاتا اور دشمنیاں بڑھتی. تو بھائی یہ مطلب یہی ہے کہ طاقت نہیں ہے, تو اس کے سائیڈ افیکٹ زیادہ ہوں. تو اس لیے پھر زبان, اور زبان سے بھی اگر آپ کا خیال ہے کہ میں نے جب بولا تو اس کے منفی پہلو زیادہ نکلیں گے تو پھر بولنے پر بھی پابندی ہے. ہمارے ہاں ان تمام چیزوں کو نظر انداز کر کے بس بولو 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 بولتے چلے جاتے ہیں, دیکھتے ہی نہیں کہ آگے نتائج کیا نکل رہے ہیں. تو یہ غلط ہے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.